अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अजीज भाइयों बहनों, आप सब पर सलाम रहमत हो। वेरी गुड ब्रांड न्यू मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। टुडे 4 अगस्त 2025। मेरा जो असल मिशन है ना, इस सोई हुई कौम को जगाना है, इस मुर्दा कौम में जिंदगी की रूह फूंकना है। बैन ऐसे ही जैसे पहले कौमें मुर्दा हो जाती थी, अल्लाह ताला फिर अपने अंबिया और रसूल की ड्यूटी लगाता था। जो किताबुल कानून या कानून की किताब हाथ में लेकर आता था, वही के जरिए कानून की किताब अल्लाह की तरफ से आती थी, फिर वो मुर्दा कौम को जगाते थे। हर नबी इनकलाबी होता था। नबी को सिर्फ वाज तकरीरें नहीं करता था मेरी तरह, नबी इनकलाबी होता था, इनकलाब बर्पा करता था। वो जो रेशा दीवानियां, वो जो कारस्तानियां, वो जो नौसरबाजियां, वो जो रंगबाजियां मजहबी पेशवाइयत करके अवाम को गुमराह करके लूटती थी, जैसा कि आज पाकिस्तान में हो रहा है कि सारी पाकिस्तानी कौम मजहबी ठग की, मजहबी ठगों की, मजहबी नौसरबाजों की, मजहबी रंगबाजों की असीर और गुलाम हो चुकी है, मुर्दा हो चुकी है। सेम वही मिशन है जो अंबिया का, वो मिशन मैं लेके चला हूं। जिस दिन इस कौम को अकल आ गई ना, जिस कौम को अकल होती है वो जिंदा कौम होती है। जो कौम अकल का इस्तेमाल नहीं करती वो जानवरों से बदतर होती है और वो मुर्दा कौम होती है। जो जिंदा कौमें होती हैं वो गाने गा के साबित करने की कोशिश नहीं करती हम जिंदा कौम है कि हम परिंदा कौम है। वो अपनी परफॉर्मेंस से, अपने वकार से, अपने करैक्टर से, अपनी कारकर्दगी से साबित करती हैं कि ये जिंदा कौम है। जैसे कोई बंदा मोटरसाइकिलिस्ट मर जाता है एक्सीडेंट में, उसको नहीं पता उसका मोटरसाइकिल कौन चक के ले गया, ਉਹਦੀ कड़ी कौन ला के ले गया, ਉਹਦੇ जेब चो मोबाइल कौन कट के ले गया, ਉਹਦਾ पर्स कौन ला के ले गया, तो ਉਹਦੀਆਂ ਮੁੰਦੀਆਂ शुंदियां कौन ला के ले गया, उसको पता नहीं चलता। ऐसे ही मुर्दा कौम होती है। उनका टैक्स का पैसा, उनके वसाइल, उनके हकूक, उनके मिलने वाले हकूक जो टैक्स के बदले में मिलने थे, वो सारे कौन लूट के कहाँ ले जाके छुपा रहा है। मुर्दा कौम का भी यही हाल होता है। मुर्दा कौम अपने ऊपर जो मसल्लत माफिया होता है, चोरों का टोला होता है, जो मुल्क के वसाइल और उनका माल, उनकी मेहनत का पैसा, टैक्स का पैसा लूट के ले जाता है, मुर्दा कौम उसके नारे मारती है, आवे आवे जावे जावे, आवे आवे जावे जावे। ये अकल का इस्तेमाल ना होने का सबूत है कि इतने वसाइल होने के बावजूद, इतना बड़ा रेवड़ होने के बावजूद ये अपनी हालत नहीं बदल सके। मेरा मकसद सिर्फ इस कौम को अकल देना है, जगाना है, जिंदा करना है। जिस दिन ये कौम जाग गई, या जिस दिन इस कौम को जगाने में मैं कामयाब हो गया, बाकी सारे काम इस कौम ने खुद ही कर लेने। ये बड़ी एक्टिव कौम है, सुधरने वाली कौम थी, सुधर सकती थी, किसी ने सुधारा ही नहीं। ये जो मैंने ईद उल अजहा 2025, मेरा ख्याल 2 महीने समझ लो हो गए, गालबन 2 महीने हो गए। ये जो 2 महीनों में मैंने ऑब्जर्व किया है, ये कौम सुधर सकती थी, ये कौम सुधर सकती थी, और अगर चाहे अब तो सुधर भी सकती है। ये कौम पर डिपेंड करता है। पहले कौम सुधर सकती थी, यानी इसको कोई सुधारने वाला आया ही नहीं। जितने सियासी लीडर आज तक आए, 100% कहता हूं, ये नहीं जी साडा लीडर इदां दा, साडा लीडर इदां दा, साडा मौलवी इदां दा, साडा मुर्शिद इदां दा। मैं सबको कहता हूं, सब A to Z जितने आए, सब ने इस बेवकूफ अवाम को मजीद बेवकूफ बनाया, उल्लू बनाया, अपने जाती और सियासी और मजहबी मकासद के लिए इस कौम को इस्तेमाल किया। फिर मैं कहता हूं, A to Z जितने लीडर आए, मौजूदा अगर होश के नाखुन होंगे तो सब समझ जाएंगे कि चाचा क्या बात करने जा रहा है या क्या बात कर रहा है। नहीं तो यार 95% पब्लिक एक पासे हो या 99% पब्लिक एक पासे हो, 99% पब्लिक एक साइड पे हो, 1% उस पर मसलत छितर फेर रहा है, कहीं तो कजी है, कहीं तो कोई कोताही है, कहीं तो कोई नाहली है। ये खड़े होके सोचते नहीं,
ਚਾਚੇ ਕੇ ਭੱਜ ਕੇ ਕੰਨ पे चढ़ जाते हैं, कभी इस कान पे तो कभी इस कान पे। खुद सोचो, रुक जाओ, खड़े हो जाओ, काम छड़ दो जरा कर रहे हो, खड़े होकर सोच लो चाचे की गल। 99% पब्लिक एक पासे, 1% माफिया शराफिया एक पासे। अगर 25 करोड़ हो, 1% का उसका 1% बनता है 25 लाख। अगर अब 30 करोड़ हो तो उसका 1% बनता है 30 लाख। अब 25 करोड़ ही समझो, 25 करोड़ अवाम को 25 करोड़ अवाम को 25 लाख बंदा छितर फेर रहा है, यानी एक बंदा 100 बंदों को छितर फेर रहा है। अब खुद सोचो, कहीं तो कोई नाहली है ना उन 99 लोगों में, कहीं तो कोई नाहली है। मैं बताता हूं क्या नाहली, मैं बता के जाऊंगा। अक्ल इस्तेमाल नहीं करते। जब इंसान अक्ल इस्तेमाल नहीं ना करता, ये जो एक बंदा 500 बकरियां अगे लाई फिरदा, देखा आपने कभी चरवाहा या आपने कौबॉय देखे जो ऑस्ट्रेलिया में न्यूजीलैंड में पहाड़ों पे सब्ज पहाड़ों पे गाय चराते हैं, उनको कौबॉय बोलते हैं। वो एक होता है घोड़े पे हंटर पकड़ा होता है, वो टेढ़ा जो हेड पाया होता है, उसके साथ 5-6 कुत्ते होते हैं, और वो कुत्ते उन्हीं में से होते हैं। वो भी जानवर है, कुत्ता भी जानवर है, गाय भी जानवर है। वो एक बंदा 150-200 गाय को 5-6 कुत्ते लेके साथ उनको कंट्रोल कर रहा है। ऐसे ही जब कौम बेअकल हो जाती है, हैवानों की सतह, मैं नहीं कहता, कुरान कहता है कि आंखें हैं देखते नहीं, कान हैं सुनते नहीं, दिल दिमाग हैं उससे सोचने समझने का काम नहीं लेते, बिलाशुबह ये चौपाए हैं, मवेशी हैं, एनिमल्स हैं। अल्लाह पाक में बोलता नहीं, बल हम अदल, हम से भी बदतर है। इंसान जब अकल इस्तेमाल नहीं ना करता तो वो हैवानों से बदतर हो जाता है। जो तबाहियां इंसान इंसानियत छोड़ने के बाद हैवानियत के लेवल पे आके करता है, वो तो हैवान भी नहीं करता। ये कौम हैवानियत के लेवल पे आ गई है। अच्छे बंदे हैं, लेकिन निजाम ऐसा इन्होंने बना लिया है, अच्छे बंदे उठते नहीं, डरते कि हमें किधर रगड़ ना दिया जाए, उठा ना लिया जाए, मार ना दिया जाए, फतवा लगा के कोई मजहबी शिदत पसंद जमात आके साढ़े घर पे हमला ना कर दे, बलबा ना बोल दे। एक बात मेरी सुन लो गौर से, मैं तो सारी चीजें कुरान से कहता हूं। जब अच्छे बंदे जालमाना निजाम के खिलाफ उठ के खड़े नहीं ना होंगे, उस जालमाना निजाम के जो नतायज आएंगे अच्छे बंदों को भी भुगतने पड़ेंगे। ये नहीं तुम कह सकते, माशरे में रहते हुए अपना किरदार अदा करना पड़ता है। वहां ये नहीं कह सकते नहीं जी हम तो ऐसे नहीं थे, हम तो वैसे नहीं थे, हम तो रब की लाइन पे थे, हम तो सच्चाई पर थे, हम तो ईमानदारी पे थे। अगर ईमानदारी पे हो तो मेरे साथ क्यों नहीं रहते? कल जब इस तबाहकुन निजाम के नतायज तबाही की सूरत में आएंगे, नतायज नतायज आएंगे नहीं जनाब, नतायज आ चुके हैं। कितने बंदे जो अपने आप को समझते हैं कि वो हक पर हैं, फिर वो भी इसी निजाम का, इसी तबाही का शिकार हो रहे हैं, क्योंकि उठ के खड़े नहीं होते। क्या पाकिस्तान में 25 करोड़ अवाम में अद्धे भी गैरतमंद नहीं? 12.5 करोड़ भी गैरतमंद नहीं? ये मेरा प्रोग्राम तो था ताहर कादरी को चित्र फेरने को, फिर फेर देता हूं। मेरे पास तो टॉपिक बहुत हैं, शुरू का एक करना होता है, उनको भी लेना निकले होंगी। क्या इस अवाम में 25 करोड़ भी गैरतमंद नहीं, सच्चे नहीं, ईमानदार नहीं? 25 करोड़ में से अद्धे कहना था मैंने, गालबन शायद गलत कह गया, चूंकि मेरा ख्याल किसी और तरफ चल गया था। क्या इस 25 करोड़ अवाम में 12.5 करोड़ भी ईमानदार नहीं, गैरतमंद नहीं, शर्मो हया वाले अक्लमंद नहीं? छोड़ दो 12.5 करोड़, 6.25 करोड़ भी इंसान दे पुत्र नहीं, अल्लाह वाले नहीं, सीधी सराते मुस्तकीम वाले नहीं। यार नमाजा तो सारे पढ़ी जाने तुसी, हज भी कईयां ने कीता है, उमरे भी कईयां ने कीते, मिलाद भी सारे कराने, मातम शातम भी सारे कराने। 6.25 करोड़ भी थोड़े के बंदे दे पुत्र नहीं? अच्छा चलो इन्ने भी नहीं, 3 करोड़ भी नहीं, 1 करोड़ भी नहीं, आधा करोड़ भी नहीं। आधा करोड़ 50 लाख होते हैं, करोड़ का चौथा हिस्सा 25 करोड़ 25 लाख भी नहीं।
یعنی ساری آبادی دا 1% بھی نہیں, 25 لاکھ بھی نہیں. اگر 25 لاکھ ہیں 1% ایمان والے, میرے ہم خیال, میرے نظریے والے, میری سوچ والے, تو 25 لاکھ آتے کیوں نہیں سامنے؟ 2.5 ملین ہوتے ہیں, آتے کیوں نہیں سامنے؟ وہ ہے ہی نہیں, چند بندے ہیں. اللہ کرے 25 لاکھ نہیں 50 لاکھ ہوں, 25 کروڑ میرے جیسے ہوں. جب یہ 25 لاکھ جو اپنے آپ کو ایماندار, حق پہ, سچے راستے پہ سمجھتے ہیں, تو نظام کے خلاف اٹھ کے کھڑے کیوں نہیں ہوتے؟ جب اس نظام کے تباہ کو نتائج جائیں گے تو رگڑے یہ بھی جائیں گے. پھر یہ کہیں گے نہیں ہم تو نہیں ایسے تھے, ہم تو چاچے جیسے تھے, ہم تو چاچے عبدالشکور والا کام کر رہے تھے, ہم کیسے رگڑے گئے؟ جب اچھے نظام کے, جو نظام رب کا نظام ہے, اللہ کے قانون کا نظام ہے, وہ نافذ ہوتا ہے تو ہر بندہ اس سے مستفید ہوتا ہے. کسی ملک میں اچھا نظام ہے, امریکہ, کینیڈا, ہانگ کانگ, تائیوان, کوریا, جاپان, سنگاپور, یورپ میں, جو بندے غلط ہیں وہ بھی مستفید ہوتے ہیں. اور جس ملک میں نظام غلط ہو, جو صحیح بندے ہوتے ہیں وہ بھی رگڑے جاتے ہیں. اب جب نظام صحیح نافذ ہو جاتا ہے, پھر جو غلط بندہ ہوتا ہے وہ یہ نہیں کہتا بھئی میں تو غلط بندہ تھا, یہ مجھے اس کے فائدے نہیں چاہیے. جس ملک میں اچھا نظام ہو, ہمارے پاکستانی جاتے ہیں نا یورپ میں, امریکہ میں, کینیڈا میں, غلط ہیں, 2 نمبر ہیں, جا کے جتنے بینیفٹ انجوائے کرتے ہیں نا, کبھی انہوں نے کہا جا کے بھئی ہم امریکہ کے قابل نہیں ہیں, بھئی ہم تو غلط لوگ ہیں, ہم یورپ کے قابل نہیں ہیں, ہم تو کرمنل لوگ ہیں, ہم کینیڈا کے یا UK کے قابل نہیں ہیں, یہ اچھی سوسائٹیاں ہیں, اچھے ملک ہیں, یہ ویل سیولائزڈ مہذب لوگ ہیں, ہم ان کے قابل نہیں ہیں. بھائی ہمیں تمہارے نہ نیشنلٹی چاہیے, نہ پاسپورٹ چاہیے, نہ تمہارے بینیفٹ چاہیے, نہ جو سوشل چاہیے, نہ خیرات صدقے نہیں چاہیے, ہم تمہارے قابل نہیں ہیں. جب صحیح نظام میں جا کے غلط بندہ یہ نہیں کہتا کہ میں اس نظام کے قابل نہیں ہوں, بھائی مجھے یہ, میں ڈیزرو نہیں کرتا یہ سارے حقوق, یہ سارے بینیفٹس, تو جو صحیح بندے ہیں وہ کیسے سے غلط نظام میں بچ سکتے ہیں؟ یہ اللہ کا نظام ہے. غلط نظام ہوگا جو صحیح ہے وہ بھی رگڑے جائیں گے, صحیح نظام ہوگا جو غلط بھی ہوگا وہ بھی فائدہ اٹھائے گا. اب صحیح نظام کیسے نافذ ہوگا؟ صحیح نظام نافذ کرنے کے لیے عقل کا استعمال کرنا پڑتا ہے. آپ کو قرآن کے لفظ سے بہت چڑ ہے نا, میں قرآن کی طرف بلاتا ہوں, اللہ کے نظام کی طرف بلاتا ہوں, ٹھیک ہے, نہیں ہو قرآن کی طرف, نہیں ہو اللہ کی طرف, کوئی عقل تو کر لو, ایمانداری تو کر لو. چاچا جی ابو امامتا کی جی ریفرنس جو آپ نے پڑھی ہے حدیث, اس کا ریفرنس پہ جو میں نے ابو امامتا کی روایت پڑھی ہے پریویس فلم میں, ویڈیو میں, اور جناب جس کو چاہیے مجھے واٹس ایپ کرو, السلام علیکم لکھنے کے بعد امامتا, ابو امامتا, میں آپ کو جو مجھے تراشا ہے نا جیسے جوں کا توں آپ کو بھیج دوں گا. چاچا جی فلانے کا ترجمہ بتا دو, فلانے کا ترجمہ بتا دو, فلانا کنسیڈر کر دو. او بھائی تمہیں رب نے عقل نہیں دی کہ مجھے کو اللہ نے 5 کلو کا بھیجا دیا ہوا ہے, 5 کروڑ ٹیرا بائٹ کا مجھے بھیجا دیا ہوا ہے, کہ یا میں بہت بڑا PhD ہوں, میں نے تمہیں سارے ریفرنس تو ترجمے بتانے, اپنی عقل استعمال نہیں کرنی. میں کہتا ہوں عقل استعمال کرو, حیوانیت کے لیول سے اٹھ کے انسانیت کے لیول پہ آ جاؤ. یہ مجھ سے ریفرنس مانگتے ہیں, اور جن کو آیاتوں کے ترجمے کا ریفرنس چاہیے, میں علامہ غلام احمد پرویز صاحب کو سنتا ہوں. قرآن جو ان کا YouTube پہ ہے وہ میں نے کافی ڈاؤن لوڈ کر کے رکھے ہوئے, وہ سنتا ہوں. ان کی کتابیں ساری PDF کی صورت میں میرے پاس ہیں. آپ علامہ پرویز صاحب کو پڑھو, آپ کو سمجھ آ جائے گی صحیح ترجمہ کیا ہے. یہ تو ترجمے میں ڈنڈی مار گیا سارے. اب ایک فرقے والا ترجمہ کرے گا, وہ تو اپنے فرقے کو پروموٹ کرے گا. آپ لوگ مجھے بھی کہہ دیتے تو پرویزی ہے, تو قادیانی ہے, تو یہودی ہے, نصرانی ہے. یہ تو وقت اور نتائج بتائیں گے حق پہ کون تھا. مجھے جو مرضی کہتے رہو, آئی ڈونٹ کیئر. فتوے لگاؤ, گالیاں دو, دھمکیاں دو, مجھے یہودی کہو, نصرانی کہو, جو مرضی کرو. بلکہ الو کے پٹھے تم جو بغض قادیانی میں مجھے قادیانی کہہ دیتے ہو, تم قادیانیت کو پروموٹ کرتے ہو. تمہارے دماغ میں مولوی نے چیز بٹھا دیتی ہے کہ قادیانی یہ, قادیانی وہ, قادیانی بھی تمہارے جیسے ہی ہیں.
وہ بھی ایک فرقہ ہے. فرقے سارے باطل ہیں, سارے حرام ہیں. تم بے دھیانی میں وہ چوڑ مار رہے ہو جس چوڑ کے تم خود خلاف ہو, خود ہی قادیانیت کے خلاف ہو نا. مجھے قادیانی بنا کر ایک موحد بندے کو, ایک توحیدی بندے کو جو سب فرقوں کو باطل کہتا ہے, اس کو جب قادیانی کہتے تو قادیانیت پروموٹ ہوتی ہے. اور جو مجھ سے ریفرنس مانگتے ہیں روایت کا, یہ ابو امامہ والی روایت کا, وہ جناب مجھے واٹس ایپ کرو, آئی ول سینڈ یو دا, ایک میرے پاس ہے پیپر, بھیج دیتا ہوں. میرے پاس تو بہت کچھ ہے. میری زبان, میرا دماغ زیب نہیں دیتا کیوں میں وہ روایت پڑھوں جو اما عائشہ کے متعلق لکھی گئی. ان روایتوں نے تمہارا بیڑا گرک کیا, جو کہ گند ہے نا, اس میں گند کھانے کے تم شوقین ہو گئے ہو. یار جیڑا بندہ کتی نہیں چھڑدا, کھوتی نہیں چھڑدا, مری ہوئی ککڑی نہیں چھڑدا, بکری نہیں چھڑدا, لیلی نہیں چھڑدا, بھیڑ نہیں چھڑدا, چھوٹے چھوٹے بچے بچیاں نہیں چھڑدا, وہ یہ روایتیں کیسے چھڑے گا؟ جو معاشرہ, میں اس پہ دوبارہ کہوں تو مجھے شرم آتی ہے, یہ تو اپنے دل و دماغ سے گند کڈو. پہلے دل و دماغ سے گند کڈو گے تو پھر قرآن بھی اترے گا, قرآن کی سمجھ بھی آئے گی, تو اللہ کا پتہ بھی چلے گا کہ اللہ کیا کہتا ہے. جس دل دماغ میں گند ہوگا نا, آج میں نے تو کھوتی مر جائے نا, آج کو تو کتی ٹکر جائے نا, کوئی آج کوئی چھوٹا بچہ لب جائے تو کماد سے لے جائیں, یار اور کچھ نہیں کرے, مری ہوئی ککڑی روڑیاں تو لب جائے. جو یہ گند دماغ میں رکھے گا 24 گھنٹے, اس دل و دماغ میں رب کبھی نہیں اترے گا. میرا پیغام جو قرآن کا پیغام ہے کبھی نہیں اترے گا. کیا یہ معاشرے کے 99% معاشرے کے دماغ میں یہی گند نہیں؟ 99% خود سوچ کے جواب دو, یہی گند نہیں؟ اگر یہی گند نہیں ہے تو منظر عام پہ ویڈیو آنے والے تو یہی بتا رہے ہیں. اس معاشرے کے دماغ میں, دل میں 24 گھنٹے یہی گند ہے 99% کے. چلو میں 1% کو چھوڑ دیتا ہوں, اور یہ 1% وہ نہیں تمہیں چھتر پھیر رہا ہے, یہ دوسرا 1% ہے جن کو میں اللہ والے کر کے چھوڑا ہوا ہے. اگر 25 کروڑ اللہ والے ہیں, 25 کروڑ میں سے 25 لاکھ اللہ والے ہیں, تو سامنے آؤ نا. چھتر کھاتے جا رہے ہو, میری طرف کو ڈٹ کے کھڑا نہیں ہوتا. بھائی اٹھ کے کھڑے ہو گئے. ایک بندہ دریا کے بہاؤ کے سامنے کھڑا ہے, وہ کیا کرے گا؟ کتنی دیر کھڑا ہوگا؟ اب کھڑے ہو کے دکھاؤ, ٹوبل دے پانی کے کھڑے ہو کے دکھاؤ 15 منٹ, ایک ٹوبل کا پانی. میں تو جو 1200 سال سے روایتوں کا گٹر ابل رہا ہے, ایک سیلاب کی صورت میں, طوفان کی صورت میں, کلا بندہ کھڑا اس کے سامنے, اور واٹس ایپ پہ 1-2 آ جاتے ہیں, چاچا ہم تمہارے ساتھ ہیں. جدو ضرورت پہ ایک بھی نہیں لبنا. مجھے پتا ہے اس قوم کا, یہ قوم تماشبین قوم ہے, یہ چسکے لینے والی قوم ہے. اگر یہ قوم ہوتی نا, قوم کبھی ذلیل نہیں ہوتی, ریوڑ ذلیل ہوتا ہے. یہ 99% لوگوں کے دماغ میں یہی گند نہیں جو میں آپ کو ذکر کیا. تو جناب رب کیسے اترے گا؟ 24 گھنٹے دماغ میں بے ایمانی, فراڈ, دھوکہ دہی, بد نظری, بد نگہی, ہر وقت جو کڑی منڈا مار جائے تاں ہو جاتے ہیں, یعنی 18, 16, 12, 14 سال کی عمریں پہنچ جاتے. بس ایک کوئی چیز رب نے تو 2 چیزیں ایویں لاتی ہیں, پاکستانی تو پاکستان ایویں لا دیتی ہیں, یہ تو لا کے سٹ سٹ دنیا چاہیے. وہ غلط استعمال کیا. وہ جتنی جنسی بد لحاظی تمہارے معاشرے میں ہو رہی ہے, مغرب تو ایسے بدنام ہے. جتنی جنسی بد لحاظی پاکستانی معاشرے میں ہو رہی ہے, مغرب تو بیچارے ویسے بدنام ہے. تو وہ تو تمہارے عشر عشیر بھی نہیں. کبھی مغرب سے خبر آئی کہ قبر سے مردہ عورت کو نکال کے بدفعلی کی گئی؟ میں آج طاہر قادری کو چتر پھیرنا تھا, اگلے پروگرام میں پھیرتا ہوں. یہ جو میں کام کرتا ہوں اس پہ غور و خوض کرو, عقل استعمال کرو. انا توند میرے تے اعتبار نہ کرنا. انے توند اعتبار کا ہی نتیجہ ہے کہ آج تم جتیاں کھا رہے ہو. تم نے اپنے مذہبی بندروں پہ, سیاسی بندروں پہ عقل استعمال کر کے اعتبار کیا ہوتا ہے نا, جتیاں نہ کھاتے. میرا اشارہ سمجھو, ابھی تمہیں جتیاں بہت پڑنی, بہت جتیاں پڑنی ہیں, تمہیں بہت لطر پھرنا. جاؤ مجھے جھوٹا ثابت کر کے دکھاؤ. عقل استعمال کر گو, 76 تو بچو گے, اور مجھے اس کے بدلے آپ سے کچھ نہیں چاہیے.
السلام علیکم.